السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مريادت ہے کلام سے پہلے اللہ رب العالمین کے کلام کی چند آیات پڑھتا ہوں تاکہ میرے اوپر، میری بات کے اوپر، میری آواز کے اوپر اور آپ سب سے اللہ کے کلام کا سایہ بنا رہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والتین والزیتون وطور سینین وهذا البلد الامین. لقد خلقنا ثم رددناه أسفل سافلين. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما صلى الله.